Assalamu alaikum everybody, once again मैं हूँ आपका होस्ट मज़हर इकबाल एंड यूर वाचिंग द किंगडम ऑफ द बैरियर। दोस्तों आज की वीडियो जो अशरा मुबशरा के ऊपर मुश्तमिल है और सैयदना सिद्दीक़ अकबर का पार्ट 3 है। और आज की वीडियो में हम बयान करेंगे हज़रत आयशा का रसूल अकरम के साथ निकाह, फिर उनकी रुख़्सती, रसूल अकरम के तबलीगी दौरे, फिर सैयदना सिद्दीक़ अकबर का आपके साथ अच्छा ताल्लुक़ और आपके ही की मतलब हयात मुबारक में रसूल अकरम की जो है ना की जगह नमाज पढ़ाना, इमामत करवाना और हज़रत सिद्दीक़ अकबर की फजीलत। हज़रत खदीजा बिन्त खुवैलद की वफ़ात की वजह से नबी अकरम परेशान रहने लगे, तो खुवैला बिन्त हकीम बिन उस्मान उस हालत को देखकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई और अर्ज़ की कि खदीजा दुनिया से रहलत फरमा गई। घर का इंतज़ाम बग़ैर मवाफ़िक साथी के जो गमगीन दिल की तस्कीन और घरेलू मुहिम्मात की हिफाजत कर सके हासिल नहीं होता। आप पसंद फरमाएं, मुनासिब समझें तो आपके लिए किसी शरीफ औरत का रिश्ता तलब करें। तो रसूल अकरम ने फरमाया, खुवैला औरतों में से वो कौन सी औरत है जो इस काम की लियाकत और हमारे साथ मुनासिबत रखती हो। तो खुवैला ने कहा कि अगर दो शेज़ा पसंद करें तो वो भी है, अगर सैब चाहें तो वो भी है। तो आपने फरमाया कौन है। खुवैला ने कहा कि दो शेज़ा हज़रत आयशा है, आपके दोस्त अबू बकर की बेटी, और सैब सौदा बिन्त ज़मआ हैं जो आप पर ईमान ला चुकी हैं। हज़ूर नबी अकरम ने फरमाया दोनों का रिश्ता मेरे लिए मांग लें। खुवैला पहले ही अबू बकर के घर आई और नबी अकरम की तरफ से हज़रत आयशा की ख्वास्तगारी की। हज़रत अबू बकर को शुबा हुआ कि मैंने नबी अकरम से अक़द अख़ुवत बांधा हुआ है, क्या भाई की लड़की की भाई से शादी की जा सकती है। खुवैला ने नबी अकरम की खिदमत में आई और ये मसला पूछा। रसूलुल्लाह ने फरमाया वापस जाकर उन्हें कहो कि मेरे और आपके दरमियान अख़ुवत इस्लामी है, नस्बी और रिज़ाई नहीं, जो तुम्हारी बेटी की हुर्मत का मौजब हो। खुवैला ने अबू बकर के पास आकर ये इतला दी और मुतमईन किया। हज़रत सिद्दीक़ अकबर के दिल को फिर एक और अंदेशा आ पकड़ा कि मुतअम बिन अदी ने अपने बेटे के लिए हज़रत आयशा का रिश्ता मांगा हुआ है और उन्होंने कबूल कर लिया है। इसके साथ वादा था और अबू बकर ने कभी वादा खिलाफी नहीं की थी। इसी वजह से खुवैला को कहा कि तू उसी जगह ठहर और खुद मुतअम के घर गए। मुतअम की बीवी ने जब अबू बकर को दूर से देखा तो कहा, ऐ अबू बकर, क्या तू इस बात की उम्मीद रखता है कि हमारे लड़के को हमारे दीन से फेर देगा और उसे मुसलमान कर लेगा, उसे अपनी लड़की दे देगा? ये नहीं हो सकता। हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने मुतअम से पूछा कि क्या तू भी इसी तरह कहता है जिस तरह उसकी बीवी ने कहा। उसने जवाब में कहा हाँ। तो हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने उसे गनीमत जाना और वहाँ से घर आए और खुवैला से कहा कि पैगंबर से कहो कि वो तशरीफ़ ले आए। खुवैला आई और हज़रत अबू बकर की तरफ से नबी करीम को बुलाया, तशरीफ़ ले आए और हज़रत आयशा से निकाह किया। उस वक्त हज़रत आयशा की उम्र मुबारक जो है 6 साल थी और आपकी रुख़्सती सन हिजरी के पहले साल हुई, बेसत के 10वें साल और माह शवाल में नबी करीम और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा का अक़्द निकाह मुनक्किद हुआ। उसके बाद आ जाती है रुख़्सती। मशहूर रिवायत के मुताबिक हज़रत आयशा की रुख़्सती माह शवाल 1 हिजरी 4 शंबा की रोज़ हुई। नबी अकरम हज़रत सिद्दीक़ अकबर के घर तशरीफ़ लाए। अंसार के मर्दों और औरतों की एक तादाद वहाँ जमा हो गई। उस वक्त हज़रत आयशा की उम्र मुबारक 9 साल थी। हज़रत आयशा बयान करती हैं कि इन दिनों हम महल्ला शेख बनी अल हारिस में रहते थे। एक रोज़ आन तशरीफ़ लाए तो मैं अपनी सहेलियों के साथ खेल रही थी। मेरी वालिदा ने आकर मेरे बालों में कंघी की, मुंह धोया और मुझे खींचते हुए इस मकान के दरवाजे तक ले गई जहाँ सैयद आलम तशरीफ़ फरमा थे, क्योंकि मैंने अपने वालिदा के हाथ में ही बेचैनी का इज़हार किया था कि मेरा सांस फूल गया। थोड़ी देर तवक्कुफ़ के बाद मुझे सैयद आलम की खिदमत में ले गए। उनको मैंने कुफात में रसूल अकरम को तंग और परेशान करना शुरू कर दिया था। जनाब अबू तालिब और खदीजा बिन्त खुवैलद हमेशा नबी अकरम की पुश्तबान रही। उनकी वफ़ात के बाद मुशरिकीन कुरैश के हौसले बढ़ गए और वो आप पर जुल्म करने में बहुत दिलेर हो गए। इसी साल हजूर अकरम तबलीग हक़ के लिए ताइफ तशरीफ़ ले गए। अहले ताइफ आपके साथ ही निहायत बदसलूकी से पेश आए, जिसके नतीजे में आप बहुत ज़ख्मी हो गए। वहाँ से मक्का वापस आकर आपने अपने मामूल के मुताबिक निहायत ही तुंद ही से इस्लाम की तबलीग शुरू कर दी। मुशरिकीन ने कई बार नबी अकरम पर दफ्स तादी दराज किया और आपको सताने में कोई कसर ना छोड़ी थी। अरबाब सैर ने इस कसम के चंद वाक़यात का जिक्र है और मुख्तलिफ मकामात पर मुख्तलिफ जगहों पर जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक अच्छा सलूक नहीं किया जा रहा था,
مکہ کے اندر قریش کی طرف سے، تو صدیق اکبر آگے آ جاتے اور رسول اکرم کے ساتھ جو بدسلوکی ہو رہی ہوتی وہ اپنے اوپر برداشت کر لیتے تھے۔ دوستو، رسول اکرم کے تبلیغی دورے، دعوت عام کے بعد سرور عالم کا معمول تھا اب ہر سال عکاظ، یہ ایک میلہ تھا، مجنہ اور ذوال مجار کے میلوں میں اور حج کے موقع پر منی تشریف لے جاتے تھے، جہاں عرب کے گوشے گوشے سے لوگ آ کر جمع ہوتے تھے اور آپ ہر قبیلے کے پڑاؤ میں جا کر اس سے قبول اسلام کی دعوت دیتے۔ ہجرت مدینہ تک آپ کا یہی معمول رہا۔ اہل سیر کا بیان ہے کہ حضرت صدیق اکبر کو کئی بار ان تبلیغی دوروں میں نبی اکرم کے ساتھ جانے کا شرف حاصل ہوا۔ ایک مرتبہ حج کے موسم میں رسول اکرم اور سیدنا صدیق اکبر قبائل کو دعوت دیتے ہوئے ایک مجلس میں پہنچے جہاں چند ذی وجہت اشخاص مصروف گفتگو تھے۔ ابو بکر صدیق نے آگے بڑھ کر اسلام کیا اور پوچھا، اے بیت اللہ کے مہمانوں، تم کس قبیلے سے تعلق رکھتے ہو؟ جواب ملا، ہم شیبان بن سابلہ میں سے ہیں۔ جواب دینے والے قد آور اور وجیہ آدمی تھا، اس کے سر پر سیاہ زلفیں تھیں جو دو حصوں میں تقسیم، اس کے سینے پر لہرا رہی تھی۔ صدیق اکبر نے کچھ چیزیں یاد کی اور اس سے کہا، اگر میں غلطی نہیں کرتا تو تم مفروق بن عمرو ہو۔ اس نے کہا، تم نے خوب پہچانا بھائی، میں مفروق بن عمرو ہی ہوں اور یہ میرے ساتھی ہانی بن قبیصہ موجود ہیں۔ پھر صدیق اکبر نے رسول اکرم کو بتایا کہ یہ اچھے قبیلے اور اچھے خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، اگر آپ اجازت دیں تو میں ان کو اسلام کی تبلیغ کروں۔ تو رسول اکرم کی اجازت دے پھر صدیق اکبر نے ان سے گفتگو کی اور انہیں خطبہ دیا اور انہیں اسلام کی دعوت دی۔ سیدنا صدیق اکبر بحیثیت امام۔ دوستو، سہل بن سعد سے مروی ہے کہ بنو عمرو بن عوف کے درمیان میں جھگڑا ہوا۔ حضور نبی اکرم کو جب علم ہوا تو آپ نماز ظہر کے بعد ان کے درمیان میں صلح کروانے تشریف لے گئے۔ آپ نے جاتے ہوئے بلال سے فرمایا کہ بلال، اگر مجھے دیر ہو جائے اور عصر کا وقت ہو جائے تو ابو بکر سے کہنا کہ وہ نماز عصر لوگوں کی امامت کریں۔ چنانچہ نماز عصر کا وقت ہو گیا اور بلال نے نماز کے لیے اقامت گئی اور سیدنا ابو بکر امامت کے لیے کھڑے ہو گئے۔ اس دوران میں حضور بھی تشریف لے آئے۔ آپ صفوں کو پھلانگتے ہوئے ابو بکر کے پیچھے آ کھڑے ہوئے۔ اس دوران میں صحابہ کرام نے ابو بکر صدیق کو متوجہ کرنے کے لیے سیٹیاں بجائیں، کیونکہ سیدنا صدیق اکبر جو ہے جب نماز کے لیے کھڑے ہو جاتے تو پھر کسی جانب متوجہ نہ ہوا کرتے تھے۔ ابو بکر نے جب دیکھا کہ لوگ سیٹیاں بجانے سے رک نہیں رہے تو انہوں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو حضور اکرم تشریف فرماتے۔ آپ نے حضور کے لیے جگہ چھوڑنی چاہی تو حضور نے اشارہ کر کے فرمایا کہ امامت کرتے رہو۔ سیدنا صدیق اکبر نے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی اور پھر پیچھے ہٹ گئے تو حضور اکرم آگے بڑھے اور امامت فرمائی۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ جب رسول اکرم کو مرض شدید ہو گیا تو بلال نماز کی اطلاع دینے آئے تو رسول نے فرمایا، ابو بکر کو حکم دو کہ لوگوں کو نمازیں پڑھائیں۔ میں نے کہا، یا رسول اللہ، ابو بکر غمگین آدمی ہیں، وہ جب آپ کی جگہ کھڑے ہوں گے تو لوگوں کو قرآن نہ سنا سکیں گے، اگر آپ عمر کو حکم دے دیں تو مناسب رہے گا۔ ابو بکر ہی کو حکم دو۔ رسول اللہ نے فرمایا، لوگوں کو نمازیں پڑھائیں۔ میں نے حفصہ بنت عمر سے کہا کہ تم آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہو کہ ابو بکر غمگین آدمی ہیں، وہ جب آپ کی جگہ کھڑے ہوں گے تو لوگوں کو قرآن نہ سنا سکیں گے، اس لیے آپ عمر کو حکم دیں تو بہتر ہوگا۔ حفصہ نے جب عرض کی تو فرمایا، بے شک تم لوگ یوسف کے ساتھ والیاں ہو، ابو بکر ہی کو حکم دو کہ لوگوں کو نماز پڑھائیں۔ حفصہ نے حضرت عائشہ سے کہا، میں ایسی نہیں ہوں کہ مجھے تم سے کوئی خیر پہنچے۔ لوگوں نے ابو بکر کو حکم دیا کہ نمازیں پڑھائیں، چنانچہ ابو بکر صدیق نے 17 نمازیں پڑھائیں۔ ایک دن ظہر کی نماز کے وقت مرض میں کچھ افاقہ محسوس ہوا تو نبی اکرم نے حکم دیا کہ 7 پانی کی مشکیں میرے اوپر ڈالی جائیں۔ جب آپ غسل فرما چکے تھے تو عباس بن عبد المطلب اور علی بن ابی طالب آپ کے مقدس بازو تھام کر آپ کو مسجد میں لائے۔ سیدنا ابو بکر نماز پڑھا رہے تھے، آہٹ پا کر پیچھے ہٹنے لگے، مگر آپ نے اشارہ سے ان کو روکا اور ان کے پہلو میں نماز پڑھی۔ آپ کو دیکھ کر ابو بکر اور دوسرے مقتدی لوگ ارکان نماز ادا کرتے رہے۔ نماز کے بعد آپ نے ایک خطبہ دیا جس میں بہت سی وصیتیں اور احکام اسلام بیان فرما کر انصار کے فضائل اور ان کے حقوق کے بارے میں کچھ کلمات ارشاد فرمائے اور سورۃ العصر اور ایک اور آیت بھی تلاوت فرمائی۔ صدیق اکبر کی فضیلت، جب محمد حجت الوداع سے واپس تشریف لائے یعنی پیغمبر، تو ممبر پر تشریف فرما ہوئے اور اللہ کی حمد و ثنا بیان کرنے کے بعد فرمایا، لوگوں بے شک ابو بکر نے کبھی مجھے تکلیف نہیں دی، بس تم ان کا مرتبہ پہچانو، لوگوں میں ان سے راضی ہوں۔
ایک نے رسول اکرم اپنی مرض وفات کے دنوں میں سر مبارک پر پٹی باندھ کر تشریف لائے اور ممبر پر بیٹھ کر حمد و ثنا بیان کی. پھر نجیف آواز میں فرمایا, لوگوں میں ابو بکر کے سوا کوئی ایسا نہیں ہے جس نے اپنی جان اور مال کے ذریعے مجھ پر بہت احسان کیا ہو. اگر میں لوگوں میں سے کسی کو اپنا خلیل بنا سکتا تو ابو بکر کو اپنا خلیل بناتا, لیکن اسلام کی اخوت اس سبب سب سے بہتر ہے. پھر آپ نے حکم دیتے ہوئے فرمایا, ابو بکر کے دروازے کے سوا اس مسجد کے تمام دروازے بند کر دو. دوستوں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی, اچھی لگی. اگر ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں. واچ فار مور انفارمیٹیو لائک دس. ملتے ہیں سیریز کی نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.